وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناقبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين حضرت قاسم امیر علیہ الصلوۃ والسلام حضرت امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ صاحبزادے ہیں جو حضرت بی بی ام فروہ میں سے ہیں حضرت قاسم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام خود حضرت امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے نانا جان کے اسم مبارک پر رکھا اور امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرا یہ قاسم حق اور باطل میں تقسیم کرے گا رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت قاسم تحفے میں ملے جو کہ شبیہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو جو تحفہ ملا رسول کائنات کی طرف سے وہ آپ کے شہزادے حضرت علی اکبر علیہ السلام جو کہ شبیہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے